جب پیاس بڑی تو ان کی ایڑیاں رگڑی تھی اور آب زمزم کا کنواں جاری تھا. اسی جناب سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ کے بدلے میں فدی نہ ہو گئے ذبیح عظیم ہے. بے شک کیا علی اصغر ایڑی رگڑتے تو پانی نہ نکلتا؟ ملتی اگر زمین کو اجازت حسین کی چشمے ہزار پھوٹتے آبے حیات کے. واہ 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 سبحان اللہ. لیکن میرے حسین نے بتایا صبر کسے کہتے ہیں. آپ مشکات کی حدیثیں اٹھا کے دیکھیے, سیدہ ام سلمہ راویہ ہیں, سیدہ عائشہ صدیقہ راویہ ہیں, سیدہ ام فضل راویہ ہیں. یہ تین صحابیات راویہ ہیں, دو امی جان ہیں ایک چچی جان ہیں, یہ راویہ ہیں. فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے خبر دے دی تھی کہ میرا یہ بیٹا حسین میدان کربلا میں شہید ہو جائے گا. کبھی آپ نے کسی طریق میں پڑھا ذمہ داری کے ساتھ طریق کی کتابیں اٹھا کے دیکھیے, حدیث کی کتابیں اٹھا کے دیکھیے, میرے نبی نے کبھی رب سے کہا ہو رب کائنات میرے حسین کو بچا لے؟ نہیں, بالکل نہیں. یا اللہ اس کی جگہ کسی اور کو شہید کروا دے. کسی صحابی سے کہا ہو تم بڑے جگرے والے اپنے بیٹے کو قربان کر دو میرے حسین کو بچاؤ. میرا نبی جانتا تھا, میں نے حسین کو کہا ہے. حضرت حسین صاحب میرے یمان فرماتے ہیں میں حضور کی بار کا بیٹھا ہوا تھا, حضور نے فرمایا حسین تم دیکھ رہے ہو یہ میرے پاس کون بیٹھا؟ میں نے اس کی حضور مجھے نہیں نظر آ رہا. فرمایا اتنا حاضر مرا کو یہ فرشتہ بیٹھا لم یان سر الارض تک تو قبر حاضر ہی گئے گا, یہ آج سے پہلے کبھی زمین پہ نہیں اترا. نہیں اترا. عرض کی حضور آج کی اترا؟ فرمایا اس نے رب کائنات سے استعذنا ربا ہو اللہ سے یہ دعا اجازت نہیں, پاک پروردگار اگر تو اجازت دے میرے نبی کی زیارت نہ کرو. ایو سلم علیہ سلام بھی کہہ دوں. خالق کائنات نے فرمایا جا تو زیارت کر لے, سلام کہہ دی اور میرا بھی سلام کہہ دی اور دو خوشخبریاں لے جا. یہ وہ فرشتہ حضور نے فرمایا جو آج تک آج سے پہلے زمین پہ نہیں آیا, آج آیا ہے تو دو خوشخبریاں لایا ہے, مجھے سلام عرض کر دیا, رب کائنات کا سلام پہنچا دیا. اب عرض کرتا ہے یا رسول اللہ ہے, یا نبی اللہ ہی, یا حبیب اللہ ہی. اللہ فرماتا ہے بِأَنَّ فاطمہ سیدہ نساء اہل الجنہ کے, اللہ نے آپ کی بیٹی فاطمہ کو جنت اور جنت کی عورتوں کی سردار بنا دیا ہے. سبحان اللہ. اور حسن اور حسین سیدہ شبیب شباب اہل الجنہ کے, حسن و حسین کو جنتی جوانوں کا سردار بنا دیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرا حسین تو جناب جنت کے جوانوں کا سردار ہے. تو جناب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات قدس ایسی عظیم کا ذات ہے اور شیر ہے, شیروں کی طرح للکار بھی ہے. اور حق بات کا اعلان یہ ہے کہ جب سب شہید ہو چکے, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کا امامہ شریف اپنے سر اقدس پر رکھا, جناب شیر خدا کی ذوالفقار حیدری تلوار کو اپنے ہاتھوں میں لیا, امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نعلان پاک اپنے پاؤں والی میں ڈالے, سواری کا سوار ہو گئے. فرمایا ہے کوئی آج جو میرے مقابلے میں آئے؟ تاریخ اٹھا کے دیکھیے کسی نے لکھا 18,000 کا لشکر, کسی نے لکھا 22,000 کا لشکر, کسی نے لکھا 70,000 کا لشکر, کسی نے لکھا 2,00,000 کا لشکر اور ادھر 72. اس میں مختلف روایات. امام زین العابدین سے پوچھا آپ نے فرمایا 145 تھے, 82, 80, 72, 74, 72 مشہور ہو چکا ہے. 8 صحابہ کے نام میدان کربلا میں امام حسین کے ساتھ ہیں. تو جناب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے تم جانتے ہو, اس کائنات کے اندر صحابی ہو سکتا ہے, تابعی ہو سکتا ہے, نبی کا نواسا نہیں ہو سکتا ہے. یاد رکھو اس وقت صرف میں رسول اللہ کا نواسا بچا ہوں. اگر تم نے میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگا تو پھر تم رسول اللہ کے نواسے کو نہیں پاؤ گے. میں وہ حسین ہوں. داتا یا جگری فرماتے ہیں عید کا دن تھا, حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے, امام حسین رو رہے تھے.
اللہ کے حبیب نے فرمایا فاطمہ اسے رونے نہ دیا کرو, یہ روتا ہے تو میرا دل روتا ہے. ایک روایت میں آتا حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم رات سو رہے تھے, ایک طرف حسن ایک طرف حسن سو رہے تھے. حسن کی آنکھ کھلی, رونے لگے. حضور نے پوچھا حسن کیوں روتے ہو؟ اس کی حضور مجھے بھوک لگی ہے. حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم خود اٹھے, بکری کا دودھ دھویا اپنے ہاتھوں سے, امام حسن کو پلا رہے تھے کہ حسین اٹھ گئے. عرض کی حضور مجھے بھی بھوک لگی ہے. حضور نے فرمایا حسین چپ رہو, میں تمہیں خود پلاؤں گا, یہ میرا حسین. دادا نے حضرت علی فرماتے ہیں حضور نے فرمایا حسین رو نا, بتاؤ ہوا کیا ہے؟ عرض کی حضور باہر سارے بچے کھلونے سے کھیل رہے, میرے پاس کچھ بھی نہیں. فرمایا تمہیں کیا چاہیے؟ عرض کی حضور مجھے سواری چاہیے. حضور نے فرمایا بس اتنی سی بات تھی؟ عرض کی حضور روپے میں سواری کہاں سے؟ اللہ کے حبیب نیچے ہو گئے, فرمایا تیرا سوار میں ہوں, میرے کندھوں پہ آ جا. دادا نے حضرت علی فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چار سال ہو گئے, حسین اوپر بیٹھے. عرض کی حضور سواری کی لگام ہوتی ہے, میرے ہاتھ میں کچھ نہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ ڈورا حسین کو پکڑایا, اپنے منہ مبارک میں لیا. دادا علی حجبری فرماتے ہیں حسین ادھر کرتے رسول اللہ ادھر ہو جاتے, حسین ادھر کرتے رسول اللہ ادھر ہو جاتے. دادا علی حجبری فرماتے ہیں میں نے اس واقعہ سے یہ عکس کیا ہے, جو رسول کی مرضی ہے وہ حسین کی مرضی ہے, جو حسین کی مرضی ہے وہ رسول کی مرضی ہے. حق کی صداقتوں کی نشانی ہے حسین, دنیا میں انقلاب کا حامی ہے حسین. سیرت ہے فاطمہ کی تو صورت علی کی ہے, دنیا میں مصطفیٰ کی نشانی ہے حسین. آپ نے فرمایا میں ایک نواسا بچہ ہوں, میں آج بھی اعلان کرتا ہوں تمہارے آنکھوں پہ جو دولت کی پٹیاں جام چکی ہیں, تمہیں جو جزیروں کے وعدے کیے گئے ہیں وہ سب دھوکھا ہے. اگر میرے خون سے ہاتھ نیرنگوں کے پیچھے ہٹ جاؤ گے, میں اپنے نانا سے تمہاری سفارش کروں گا. اب بھی ہٹ جاؤ, ہمارا ڈرانا وہ ہے کہ ہم معاف کر دیتے ہیں. میرے نانا وہ ہیں کہ جو کعبہ فتح ہونے کے بعد اعلان فرماتے ہیں لا تصریف علیکم اليوم, آج کسی سے نہیں پوچھا جائے گا, آج ہم معاف کرتے ہیں. لیکن کیا کرے, ان کا بھی ایک بچہ ہے, اس کو بھی لے لو. اور میں آپ سے عرض کروں کوئی پتھر دل کوئی سخت دل اور جانوروں سے بدتر تو یزیدی فوج کہ جن کے دل نرم نہ ہوئے اس حسین کے لیے کہ جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گردن پہ بھوسے دیے ہیں. تاریخ حیران ہے کبھی کوئی شخص گردن پہ بھوسے نہیں دیتا, کبھی کوئی شخص اپنے پوتوں کو چومتا ہے سونگتا نہیں ہے. حدیثیں بتاتی ہیں رسول میرے رسول حسین کو چومتے بھی تھے سونگتے بھی تھے, پوچھا گیا تو بتایا گردن کو اس لیے چومتا ہوں جب خنجر چلے تو میرا حسین صدر کا دامن پکڑے رہے, چومتا اس لیے ہوں سونگتا اس لیے ہوں. یہ حسین نہیں ہے, یہ جنت کا بھور آیا ہے. اور دوسری طرف وفاداریوں کا دیکھو, جب میرے غازی عباس حملہ کرتے کرتے نہر فرات کے کنارے پہ پہنچے تو مشکیزہ پانی سے بھرا چلو بھرتے پانی پینے لگے تو چھوڑ دیا. دل میں خیال آیا جب سکینہ پیاسی ہے تو میں کیوں پیوں؟ اور طریق نے وقت بھی دیکھا, آسمان نے وقت بھی دیکھا, جناب امام عالی مقام جناب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مجھے حملہ کرتے کرتے اب جس طرف آپ کی سواری کا رخ ہوتا ہے اس طرف سے اشیاء بھاگ جاتے ہیں اور پتہ چلتا ہے بھیڑ اور بکریوں کے ریبڑ میں شیر آ گیا ہے. اور جب آپ آتے ہیں لوگ راستہ دیتے ہیں, پیچھے بھاگتے ہیں, دور سے تیر نیزے مارو پاس کوئی نہ جائے. یہ اس شیر خدا کا بیٹا ہے جب لڑتا ہے تو جناب نبی کریم فرماتے ہیں آج ایمان پورا ایمان کفر سے لڑ رہا ہے. آپ حملہ کرتے کرتے جب نہر فرات قریب پہنچے خود پانی نہ پیا, اپنی سواری کو فرمانے لگے تو پانی پی لے. یہاں وفا کی کہانی اور رقم ہوئی ہے. سواری نے عرض کی حضور جب سارا خاندان پیاسا گیا تو میں کیوں پی, میں کیوں پی؟ جہاں میرا حسین پیاسا جائے گا وہاں میں بھی صحیح.
56 سال 5 ماہ اور 5 دن کی عمر میں مارتی تھی جناب سید و شہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ. زرعہ بن شارق وہ ذلیل اور بدبخت انسان ہے اس نے پہلے برشے کا مار کیا. میرے حسین سجدے میں گئے. سنان بن انس نے نیزہ چلایا. شمر نے تلوار کا وار کیا. امام حسین نے گردن کو اٹھایا اور عرض کی پاک پروردگار گواہ رہنا میں نے شکوا نہیں کیا ہے. میں نے رسول اللہ کی دعاؤں کو یاد رکھا ہے کہ جب میں چھوٹا ہوتا تھا میرے رسول نے میرے لیے صرف ایک دعا مانگی ہے. رسول مجھے گود میں بٹھاتے تھے, میرے ننھے ہاتھوں کو اپنے دستے اقدس میں رکھتے تھے, عرض کرتے تھے اللہم آتے صبرا, اے اللہ میرے حسین کو صبر دے, اے اللہ میرے حسین کو صبر دے, اے اللہ میرے حسین کو صبر دے. 42 نیزے, 72 تیروں کے زخم, 24 تلواروں کے زخم اٹھا کر میرے رسول کا نواسا, علی کا شہزادہ اور فاطمہ کا جگر جب میدان کربلا کی زمین پر لیٹا ہے تو اللہ کی عزت کی قسم ہے آسمان و زمین گواہ ہے کہ اگر نبی کے دین کی حفاظت کا حق ادا کیا ہے تو وہ حسین ابن علی نے کیا ہے. بالاسر حسین تیرے ہر لمحے کی قسم ہے. بالاسر حسین تیرے اس لمحے کی قسم ہے جب تو کائنات کے والی کی داڑھی سے کھیل رہا تھا. بالاسر حسین تیرے اس لمحے کی قسم ہے جب تو کائنات کے والی کے کندھوں پہ سوار تھا. حسین تیرے ان لمحوں کی قسم ہے جو تمہیں میدان کربلا میں رب کی رضا کے لیے گزارے ہیں. ان نر انسان لفی خسر, حسین جو تیرے مقابلے میں آ گیا وہ برباد و ناکام ہو گیا, اور کامیاب وہ ہو گیا جو حسینی لشکر کے اندر آ گیا اور حسین کے سفر میں حسین کا شریک ہو کر چلا. ان نر انسان لفی خسر, ساری یزیدیت خسارے میں ہے, کامیاب حسین ہے حسین کو پانے والے ہیں. وہاں علی نامی کے برابر ہوگی. سبحان اللہ.